हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। आज मॉन्ट्रियल में बहुत ब्यूटीफुल मौसम है, तो आप भी खुश रहें और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें। अल्लाह ताला ने हमें बहुत ब्यूटीफुल ज़िंदगी अता की है, तो कोशिश किया करें कि खुश रहें और एक दूसरे के लिए भी आसानियाँ पैदा करें। तो मैं आज बात करूँगी बुरी नज़र की, ईवल आई। तो अक्सर लोग इस वजह से बहुत परेशान रहते हैं। मैं बाज़ दफ़ा पॉडकास्ट देखती हूँ, तो बहुत से लोगों ने इस बात को बहुत बड़ा इशू बनाया होता है कि हमें नज़र लग जाएगी, हमें नज़र लग गई है। हालांकि वो इस चीज़ को क्यों इस तरह से सोचते हैं। देखें, इंसान की ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन आते रहते हैं, तो उसको हमें फेस करना आना चाहिए। और ये बात नहीं है कि मुझ में फेस करने की बड़ी पावर है, क्योंकि हम लोग को यही बताया गया बचपन से, स्पेशली लेडीज़ को, लड़कियों को, जब हम यंग लड़कियां होती हैं कि आपकी शादी होगी, आपकी ज़िंदगी बड़ी हसीन हो जाएगी। तो लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता, बल्कि ये होता है ज़्यादातर हमारे पाकिस्तान में 80% आदमी अपनी औरतों को अब्यूज़ करते हैं और तशद्दुद भी करते हैं, और वो औरत, वो लड़की किसी को बताती भी नहीं है। ऐसे ऐसे घिनौने काम करते हैं आदमी अपनी बीवियों के साथ कि औरतें शर्म के मारे किसी को बताती भी नहीं हैं। तो ऐसा है। ये तो एक डिफरेंट मैं मौजू की तरफ चली जाऊंगी। तो मैं बात कर रही थी ईवल आई। तो ये जो ज़िंदगी में हमारे अप्स एंड डाउन आते रहते हैं, तो हमें चाहिए कि उनसे कुछ सबक सीखना, हमें स्ट्रॉन्ग रहना चाहिए, जो कि हम नहीं होते, जो कि मैं भी नहीं थी। तो अल्लाह पे छोड़ देना चाहिए जब परेशानियां आए। अल्लाह ताला से बस यही कहना चाहिए, कोशिश पहले अपनी ज़रूर करनी चाहिए उन परेशानियों से निकलने की। लेकिन जब आप उन परेशानियों से नहीं निकलते अपनी कोशिश के बावजूद, तो फिर आप अल्लाह ताला से कहें, अच्छा अल्लाह जो तेरी रज़ा। तो फिर आप इस जो मैंने ये सेंटेंस बोला, इसका आप मैजिक देखेंगे। अल्लाह ताला आपको किस तरह से उन परेशानियों से निकालता है और किस तरह आपको सुकून अता करता है। तो आप ये हर वक्त मुझे नज़र लग गई, इनकी तरफ तवज्जो देना छोड़ दें, क्योंकि इससे आप फिर परेशान होते हैं। आपकी बॉडी पे उन परेशानियों का अफेक्ट होता है। शायद मुझे तो ये भी लगता है कि उसकी वजह से हम बीमार रहना शुरू कर देते हैं, यही सोच सोच के कि मुझे नज़र लग गई। अब वही बात है कि बिल गेट को नज़र क्यों नहीं लगती, अंबानी को नज़र क्यों नहीं लगती, शाहरुख खान को नज़र क्यों नहीं लगती। तो ऐसी बात नहीं है, ये सिर्फ आपके अपने सोचने का अंदाज़ है। आप खुश रहें। और मैंने एक मौलाना की पॉडकास्ट देखी थी, वो बात मुझे बहुत अच्छी लगी थी। उसने कहा कि जब हम छोटे होते हैं तो हमारे माँ बाप हमें कहते हैं कि देखना तुम्हारी ज़िंदगी में कितनी खुशियाँ आएंगी, कितनी अच्छी ज़िंदगी होगी। हाँ, बड़ी अच्छी बात है पॉजिटिव सोचना, लेकिन वो मौलाना साहब ने कहा कि माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चों को तैयार करें, उन्हें बताएं कि ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं और उसका तुमने बहुत बहादुरी से मुकाबला करना है। तो इस तरह से इंसान में जब एक स्ट्रेंथ होती है किसी भी परेशानी का सामना करने की, तो उसकी ज़िंदगी ज़्यादा आसान हो जाती है। जितने हम बुज़दिल होते हैं, परेशानियाँ उतना ही हम पे हमला करती हैं। और पाकिस्तान का ये तो एक बहुत बड़ा शुगल है कि लड़कियों को कमज़ोर बनाना, ताकि वो कमज़ोर होंगी तो दूसरे घर जाके
ان کی ہر زیادتی کو برداشت کر سکیں، آواز نہ اٹھائیں۔ آواز اٹھائیں گی تو پھر وہ ہمارے ہی گھر آئیں گی اور ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ہمیں اب جو نیو جنریشن ہے، جو چھوٹی لڑکیاں ہیں، انہیں ہمیں مضبوط بنانا ہے، نہ کہ ہمیں انہیں ویک بنانا ہے۔ تو آپ ان چیزوں میں سے نکلیں، یہ مت سوچیں کہ ہمیں نظر لگ گئی۔ اگر نظر لگ بھی گئی ہے تو اللہ تعالیٰ خود ہی اس نظر کو دور فرمائیں گے، اور ہماری زندگی میں وہ کہتے ہیں نا کہ ایک کہاوت بھی ہے، کہ کیسے ہے وہ کہاوت کہ بلکہ مجھے لگتا ہے ایک آیت بھی ہے کہ پریشانیوں کے بعد آسانیاں ہیں، کچھ اس طرح سے ایک آیت بھی ہے۔ ہاں، تو اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کسی مشکل میں ڈال دیا، جو کہ اگر میں بھی دیکھوں تو میں نے بھی اس طرح سے زندگی نہیں گزاری کہ آپ ان مشکلات کا بہادری سے مقابلہ کرنے کی، کیونکہ ہمیں ایسے یہ چیز بتائی نہیں گئی، اور نہ ہی ہم نے خود سیکھی۔ چلیں اگر پیرنٹس نہیں بتا پاتے تو ہمیں خود بھی تو یہ چیزیں سیکھ لینی چاہیے، کیونکہ پیرنٹس کا جتنا نالج ہوتا ہے وہ اتنا ہمیں بتا دیتے ہیں، لیکن اس کے بعد خود سیکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور اسپیشلی ایک بات اور بھی ہے کہ ہم لوگ بکس کی طرف اتنے متوجہ نہیں ہوتے، بکس نہیں پڑھتے، کیونکہ بکس ایک خزانہ ہے جو کہ ہمیں بہت سی چیزیں سکھاتا ہے، لیکن ہم لوگوں نے بکس پڑھنے کی عادت ہی نہیں اپنائی۔ جو یہاں کے لوگ ہیں انہیں بکس پڑھنے کی بہت عادت ہے۔ تو کوشش کریں کہ آپ جو چیزیں، پریشانیاں آپ کی زندگی میں آتی ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو نظر لگ گئی ہے، ان پہ زیادہ توجہ مت دیں، اپنی زندگی کو خود بہتر بنانے کی کوشش کریں اور اس کے بعد اللہ پہ چھوڑ دیں۔ تو وہی آیت جو میں نے ابھی ذکر کیا کہ مشکلوں کے بعد آسانیاں ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آسانیاں بھی زندگی میں آئیں گی، لیکن اس کے لیے آپ کو کام بھی کرنا ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں تو آپ کہیں کہ مشکل کے بعد آسانیاں بھی آئیں گی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں اس قوم کی حالت کبھی نہیں بدلتا جو اپنی حالت خود نہیں بدلتی۔ تو کوشش کریں خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوش رہنے دیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ہماری اسی گلی میں رہتی ہوں تو یہ کارپورٹ لگ چکے ہیں۔ یہ جو کارپورٹ ہیں یہ ڈرائیو وے کے اوپر لگاتے ہیں جہاں گاڑی کھڑی کرتے ہیں، کیونکہ پھر برف گاڑی پہ نہیں گرتی، اور کیونکہ جب یہاں برف پڑتی ہے تو اتنی زیادہ برف پڑتی ہے کہ بعض دفعہ تو لوگوں کو صفائی کرنے میں 20 منٹ 25 منٹ بھی لگ جاتے ہیں، صرف گاڑی سے برف ہٹانے میں۔ اور جو آپ نے دیکھ رہے ہیں جو راستہ ڈرائیو وے کے اندر جاتا ہے، اس کے آگے وہ اتنا بڑا ڈھیر لگا جاتے ہیں جب وہ گلی کو صاف کرتے ہیں، تو اس کی صفائی میں بعض دفعہ 1 گھنٹہ بھی لگ جاتا ہے۔ تو برف جس کو ہم لوگ ہمیشہ بہت اپنی زندگی میں ویلیو دیتے تھے کہ کاش ہم برف گرتی دیکھیں، جب یہاں برف گرتی دیکھی تو اللہ سے پناہ مانگی کہ یا اللہ مجھے تو میری یہ فیلنگ تھی جب میں برف گرتی دیکھتی تھی اور لوگ بھی نظر نہیں آتے تھے، مجھے لگتا تھا میں کسی ایسی برف کی سراب میں آ گئی ہوں جہاں پہ برف ہی برف ہے، یہاں پہ انسانوں کو نہیں رہنا چاہیے۔ اتنی برف گرا کرتی تھی، لیکن اب برف پہلے سے بہت کم ہو چکی ہے۔ تو بہرحال سائنٹسٹ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری صحت کے لیے، انسانی صحت کے لیے اچھا نہیں ہے، لیکن بہرحال برف کم ہونے کی وجہ سے لوگ تو بہت خوش ہیں۔ تو اچھا، چلیں اپنا بہت خیال رکھیں، تو خوش رہیں اور ہمیشہ پازیٹیو سوچیں، اور اپنے آپ کو یہ سوچ کے پریشان مت کریں کہ آپ کو نظر لگ گئی ہے۔
اللہ تعالیٰ ہمیں بس اپنی حفاظت میں رکھیں. تو اگر لگ بھی گئی ہے تو اس کی بھی کوئی ریزن ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر بہتری کی طرف بھی ہم ضرور جائیں گے. تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. یہ ہمارے گھر کے آگے ایک گھر جو ہے وہ بن رہا ہے، جس کی وجہ سے تھوڑا آپ کو شور کی بھی آواز آ رہی ہوگی. تو مجھے اجازت دیں. تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.